بسم الله الرحمن الرحيم. باب فضل قراءة القرآن. عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه مسلم. Narrated by Abu Umama radiallahu anhu, he says, I heard Allah's Messenger sallallahu alayhi wa sallam saying, recite the noble Quran because it will come as an intercessor for its reciters on the Day of Judgment. وعن النواس بن سمعان رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يؤتى يوم القيامة بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا تقدمه سورة البقرة وآل عمران تحاجان عن صاحبهما رواه مسلم. Narrated by نواس بن سمعان رضي الله تعالى عنه. He says, I heard Allah's Messenger صلى الله عليه وسلم saying, on the day of resurrection, the noble Quran and those who recited on the day of resurrection, the noble Quran and those who recited it, acted upon it, will be brought forth. Surah Al-Baqarah and Surah Ali Imran will be pleading on their behalf. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه رواه البخاري. Narrated by Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala, that Allah's Messenger sallallahu alayhi wa sallam said, the best amongst you is the one who learns the noble Quran and teaches it to others. When Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam alladhi yaqra'u al-Quran wa huwa mahirun bihi ma'a safaratil kiram al-barara walladhi yaqra'u al-Quran wa yatata'a'u fihi wa huwa alayhi shaqqun lahu ajran. Muttafaqun alayhi. Narrated by Aisha radiallahu anha, that Allah's Messenger sallallahu alayhi wa sallam said, the one who is proficient in the recitation of the noble Quran is associated with the honorable and obedient subscribers, the angels, and scribes and the angels. And the who recites the noble Quran and finds it difficult to recite, doing his best to recite it in the best way possible, will have a double reward. حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ قرآن کی تلاوت کیا کرو, اس لیے کہ قیامت کے دن یہ اپنے پڑھنے والوں کے لیے سفارش کرے گا. یعنی قرآن مجید کے, جیسے کہ اگلی روایت سے معلوم ہوگا کہ قرآن مجید کو پڑھنا اور اس پر عمل کرنا یہ مطلوب ہے, لیکن پھر بھی اگر صرف قرآن مجید کی صرف تلاوت بھی کرے آدمی, عمل کی توفیق نہ بھی ہو, تب بھی اس کے فوائد سے خالی نہیں. اس لیے فرمایا کہ صرف قرآن مجید کی تلاوت بھی یہ اس کے سعادت کا ذریعہ بنتی ہے, لیکن اگر کوئی اس کے معنی کے ساتھ اور اس کے غور و فکر کے ساتھ پڑھے اور اسی طریقے سے اس پر عمل پیرا ہو, تو پھر تو نور نالا نور ہے. اور یہ جو ہے قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے آ کر اپنے پڑھنے والوں کی سفارش کرے گا. اور جیسے کہ روایت میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ وہ قرآن کو گویائی عطا فرما دیں گے, بولنے کی طاقت دے دیں گے, جس کی وجہ سے وہ اللہ کے سامنے ہماری سفارش کریں گے. دوسری روایت حضرت نواس بن سمعان رضی اللہ عنہ سے فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ قیامت کے دن قرآن کو اور ان لوگوں کو جو دنیا میں اس پر عمل کرتے تھے بلایا جائے گا. سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران ان کے آگے آگے ہوں گی, اپنے پڑھنے والوں کی طرف سے جھگڑا کریں گی. جیسے اس روایت کے اندر صاف طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قرآن مجید کو, یعنی قرآن مجید کو بلائے جانے سے مراد یا تو قرآن مجید کو خود بلایا جائے گا, یا قرآن مجید کا جو ثواب ہے اس کو جو ہے جسم دیا جائے گا, اس کو وہ ہمارے سامنے لایا جائے گا. اور جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَأَهْلِهِ الَّذِينَ كَانُوا يَعْمَلُونَ بِهِ فِي الدُّنْيَا, اور قرآن والے کون ہیں؟ قرآن والے قرآن جو پڑھتے تھے اور دنیا میں اس پر عمل کرتے تھے, یہ مراد ہے قرآن والے. اور ان کے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تَقْدُمُهُ سُورَةُ الْبَقَرَةُ وَآلِ عِمْرَانِ, سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران یہ دونوں جو ہے آگے آگے ہوں گی. اور یہ دونوں صورتیں اپنے پڑھنے والے کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ کیا کریں گی؟ جھگڑا کریں گی. جھگڑا کرنے سے مراد یہاں پہ کیا ہے؟ جیسے ایک لاڑو پیار والا جھگڑا ہوتا ہے اپنی بات منوانے کا, یہ وہ مراد ہے. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہیں گے کہ اللہ ہم آپ کے کلام کا حصہ ہیں اور یہ ہم کو پڑھتے تھے, یہ ہم کو تلاوت کرتے تھے, تو آج ہماری بات سن لیجیے ان کے حق میں کہ ان کو معاف فرما دیجیے. تو یہ بہت بڑی سعادت کی بات ہے. قرآن مجید خود, یعنی کوئی بھی حصہ قرآن مجید کا ہو, لیکن یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پہ ان دو صورتوں کے بارے میں فرمایا. اسی لیے فرماتے ہیں کہ بہت سی جگہوں پر
بہت سی مصیبتوں سے چھٹکارے کے لیے سورہ بقرہ، خاص طور پہ جو گھروں وغیرہ کے جو مسئلے ہوتے ہیں، اور گھروں کے بارے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ جس گھر کے اندر پریشانیاں ہوں، پریشانیوں سے مراد یہ ضروری نہیں ہے کہ ہمیشہ صرف نیند نہیں آ رہی ہے، گھر میں آوازیں آ رہی ہیں، یہ گھر دوسری پریشانیاں بھی ہوتی ہیں، مطلب ہے کہ آپ کی آواز کبھی اونچی ہو جائے، کبھی ادھر کی آواز اونچی ہو جائے، ہوتا ہے کہ نہیں، ہنسی آ رہی ہے تو یہ جی تو یہ جو ہے اس کے لیے بھی یہ بہت مؤثر ہے سورہ بقرہ جو ہے، سورہ بقرہ چونکہ روایت میں اس روایت سے معلوم ہوتا ہے دوسری باتوں کو دیکھنے سے، جہاں جھگڑا ہو اور جہاں اس طرح آوازیں بلند ہو تو اس کا مطلب یہ کہ شیطان وہاں ضرور موجود ہے، اور شیطان کو بھگانے کے لیے سورہ بقرہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف طور پر اس کے روایت میں فرمایا کہ ابھی آئے گا آگے، جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی جائے اس تین راتوں تک جو ہے وہاں شیطان نہیں آ سکتا، جب اگر روز اہتمام رکھے آدمی جتنا ہو جائے، پورا اگر نہ بھی پڑھ سکیں تو روز تھوڑا تھوڑا آپ جتنا بھی پڑھ سکیں، لیکن سورہ بقرہ کا کوئی حصہ روز پڑھتے رہے آدمی. تیسری روایت اس سلسلے کی حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ سے فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سب سے بہتر وہ شخص ہے جو قرآن کو سیکھے اور اسے سکھلائے. اب اس میں دیکھیں کہ قرآن کو سیکھنے اور سکھانے والا کیوں سب سے بہتر ہے. اب یہاں قرآن کو سیکھنے اور سکھانے سے مراد کیا ہے؟ اس کے الفاظ، اس کے معنی اور اس کی جتنی چیزیں اس سے متعلق ہیں وہ ساری کی ساری اس میں داخل ہیں، یعنی اس کی تفسیر ہو گئی، اس کے معنی ہو گئے، اس کے الفاظ ہو گئے. اور یہاں روایت اس طرح ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، یعنی یہ فضیلت کس کو ملے گی؟ جو سیکھے اور اس کے بعد دوسروں کو سکھائے. اور ایک روایت میں یہ الفاظ آتے ہیں، خیرکم من تعلم القرآن او علمہ، اس کا مطلب یہ ہوا کہ دو قسم کے لوگ ہو گئے، کہ جو قرآن کو سیکھے یا قرآن کو سکھائے، دونوں اس میں داخل ہو گئے. تو اب اگر جو قرآن سیکھے اور سکھائے تو وہ تو پھر نور نلا نور ہے، کیونکہ اس میں بطریق اولا یہ فضیلت حاصل ہو جائے گی. اور جیسے دوسری باتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ ایسے لوگوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن عرش کا سائے میں جگہ عطا فرمائیں گے. اور اس سلسلے کی جو آخری روایت پڑھی گئی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے، فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص قرآن مجید پڑھتا ہے اور قرآن پڑھنے میں ماہر ہے تو وہ قیامت کے دن بزرگ نیکوکار فرشتوں کے ساتھ ہوگا، اور جو قرآن اٹک اٹک کر پڑھتا ہے اور اس کے پڑھنے میں مشقت اٹھاتا ہے تو اس کے لیے دوگنا ثواب ہے. یعنی مطلب یہ ہوا کہ یہاں مع صفرۃ الکرام البررہ کا مطلب یہ کہ ان نیک اور بزرگ فرشتوں کے ساتھ ہوگا، کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان فرشتوں کے لیے جو نام اعمال لکھتے ہیں، فرمایا کہ ان فرشتوں کے ساتھ اس کو مشابہت دی کہ جس طریقے سے وہ نیک ہیں، یعنی ہر وقت اللہ کے احکام میں لگے ہوئے ہیں، اسی طریقے سے یہ آدمی بھی اسی طرح نیک کام میں لگا ہوا ہے جو قرآن مجید کو اچھی طریقے سے پڑھتا ہے. اور دوسری روایت میں بعض حضرات نے اس میں یہ بھی فرمایا کہ جس طریقے سے ان فرشتوں کا ثواب ہے اسی طریقے پر اس آدمی کو بھی ثواب ملے گا جو قرآن مجید کو عرش سے نقل کرتے ہیں. اور وہی اتعطافی ہی کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی قرآن مجید کو پڑھتا ہے لیکن پڑھ نہیں پاتا صحیح طرح سے، یعنی کوشش کرتا ہے پھر اٹک جاتا ہے، پھر کوشش کرتا ہے پھر اٹک جاتا ہے، لیکن کوشش نہیں چھوڑتا، تو فرمایا اس کے لیے دو اجر ہوں گے. ایک اجر کس بات کا؟ کہ اس کو جو مشقت ہو رہی ہے اس کا، اور دوسرا اجر ہے کہ اس کے مسلسل لگے رہنے کا، پڑھنے کا ایک اجر ہو رہا ہے، اور دوسرا اس کو جو تکلیف ہو رہی ہے اس کے باوجود وہ چھوڑ نہیں رہا. تو اس وجہ سے فرمایا کہ یہاں ان حضرات کو بھی بشارت دی گئی ہے کہ بعض مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ بھائی نہیں میں نہیں پڑھ پاتا، یہ مجھ سے نہیں ہوتا، یا یہ کہ بہت تکلیف ہوتی ہے، یہ بہت اتنی دیر بیٹھتا ہوں تو بس ایک آدھا پیج ہی ہوتا ہے یا ایک پیج ہوتا ہے. ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ بھائی آپ ڈسہارٹن نہ ہو اور ہمت نہ ہارے، بلکہ یہ کہا گیا کہ بھائی آپ کو دوہرا اجر مل رہا ہے، دوہرا اجر مل رہا ہے. اور دوہرا اجر کس بات کا ہے یہ یاد رکھیں، یعنی اسی بات کا ہے کہ آدمی ہمت نہ ہارے، چھوڑ نہ بیٹھے. اور کیوں؟ کہ اصل مسئلہ یہ کہ قرآن مجید جیسی ایک ایسی عظیم کتاب ہے، اور جس کو توفیق ہو جائے پڑھنے کی بہت بڑی نعمت ہے. آپ نماز پڑھیں، نماز کے بعد اگر کوئی سب سے بڑی عبادت ہے تو یہ قرآن کی تلاوت ہے. قرآن مجید کی تلاوت جو ہے نماز کے باہر، نماز کے علاوہ اگر آپ نماز پڑھ رہے ہوں تو وہ تو ظاہر ہے کہ اس سے آگے ہے، لیکن اگر نماز نہیں پڑھ رہے ہوں تو پھر سب سے بڑی عبادت آپ کی جو ہے نا قرآن کی تلاوت ہوگی. تمام اذکار کے مقابلے میں قرآن مجید کی تلاوت جو ہے سب سے اہم ترین عبادت. اس وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بھی ہمت افزائی فرمائی ہے کہ جو پوری طرح نہیں پڑھ پاتے لیکن پھر بھی پڑھتے ہیں. اور دوسرا یہ کہ ایسا نہ ہو کہ آدمی جو ہے نا بس اٹکنے کا مطلب یہ ہے کہ بھائی اسی طرح اٹکتا رہے، انہیں کوشش بھی کرے اس سلسلے میں کہ بھائی اپنی کوشش جاری رکھے کہ بھائی کسی طرح اس کو امپروو کرتا رہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کے توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ.